ذہن میں رکھے، چینل صرف ایک پروموشن کا کام کرتا ہے، آپ تک ویڈیوز اور انفارمیشن لاتے ہیں۔ اگر آپ کسی قسم کی ڈیل کرتے ہیں تو پرسنل ویریفیکیشن کر کریں۔ چینل کسی کی ریسپانسبلٹی یا ریکمینڈ نہیں لیتا ہے۔ اور آپ کے بھی ایڈ ڈلانا ہے تو کال کریں، اوپر اسکرین پہ نمبر ہے 9985755330۔ اور جو چینل پہ نئے ہیں سبسکرائب کر لے، آپ کو بھی نئے ویڈیوز کی اطلاع جلد سے جلد۔ اور دیکھیے، ابھی میں آپ کو جو پراپرٹی بتا رہا ہوں جو رجسٹرڈ ڈاکومنٹ کے ساتھ ہے اور اچھے مقام پہ ہے، جو اے آر سی آئی روڈ ملاپور بالاپور کے طرف نہیں گئے، میں ان سے ریکمینڈ کروں گا آپ ایک وزٹ کے طور پہ یہاں پر جائے۔ جو یہاں پر وینچرز ہو رہے ہیں بہت اچھے ہو رہے ہیں۔ اگر آپ ری سیلرز بھی ہے تو یہاں کے وینچرز پہ موو کریں، دیکھیں لوگ کافی کما رہے ہیں، اچھا گروتھ ہو رہی ہے، جو لے رہے ہیں بیچ رہے ہیں۔ کافی ویڈیوز میرے چینل پہ لگے ہیں اور جو لوگ خریدے بھی ہیں بیچے بھی ہیں، تو میں خریدنے کے لیے نہیں کہوں گا، لیکن آپ ایک بار وزٹ کریں۔ اگر آپ کا فری ٹائم ہے تو یہ ایریوں میں جائیں، یہ سنشائن ویلی وغیرہ بہت سارے یہاں وینچر بنے جہاں پر میرے گھر بھی ڈل رہے ہیں میرے چینل پہ۔ تو آج جو ہے آپ کو امپائر بول کر جو وینچر ہے اسی میں ایک پلاٹ ہے جو بکنے کا ہے، جو قاسم بھائی ہے، اس آپ سے ڈیٹیل پورا دیا ہوں، آپ دیکھیں۔ لیکن میں یہ ایریا ایسے ہیں، اگر آپ کنے ورتھ ہے تو آپ لے لیں، ان کو لے کر رکھ لیں، ایک دو سال ویٹ کریں، انشاءاللہ اس میں آپ کو اچھی منافع ہوگا۔ تو آپ جائیں گے تو آئیڈیا ہوگا، پھریں گے تو نالج ہوگی۔ تو بہتر ہے اسی ایریے جو ڈیولپ ہو رہے ہیں، انڈر ڈیولپ ایریے، وہاں ہی آپ کو زیادہ تر فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ جو ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں وہ کافی مہنگے ہو جاتے ہیں، پھر ریسیل پہ مشکل ہوتی ہے۔ تو لیکن اگر آپ اس طرح کے لیں گے، دیکھیے گارڈن وغیرہ بھی بن رہا ہے، تو یہاں پر آپ کو گروتھ ہوگی جلدی، اور آپ کو بیچنے کے لیے بھی آسانی ہوگی، آپ ریسیلر ہے اور بالکل اچھا ماحول ہے۔ اگر آپ اس ماحول میں بنا کر بھی گھر کول کلائمیٹ میں جو رہنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی اچھا رہے گا، پورے آم کا باغیچہ اچھا ہے۔ دیکھیے، السلام علیکم، خوش آمدید ہے میرے چینل میٹرو ریئل اسٹیٹ حیدرآباد پر۔ میں آپ کا دوست محمد نظام الدین جنید 135 گز کا رجسٹرڈ ڈاکومنٹ کے ساتھ، بہت اچھے انوائرمنٹ کے ساتھ پراپرٹی لایا ہوں۔ آپ کو آس پاس بتاتا ہوں، پھر جو انچارج ہے ان سے بھی بات کرتے ہیں، آس پاس بتا دوں، پھر ڈیٹیل پراپرٹی کی بات کریں گے۔ جو آپ کو پڑوس ہے اس طرح کا رہے گا ماحول، یہ دیکھیے بہت کول کلائمیٹ ہے، جو اچھے انوائرمنٹ میں، نیچرل انوائرمنٹ میں رہنا پسند کرتے ہیں ان کے لیے بہت پیارا رہے گا۔ دیکھیے یہاں سے گرین ویو، آپ بالکل اچھا ہے، جھاڑ وغیرہ، اور گیٹڈ کمیونٹی کے حساب میں رہے گا۔ یہ انڈر ڈیولپ وینچر ہے، ایمپائر کے نام سے بنایا گیا وینچر ہے یہ، اور پیچھے بھی دیکھیں گے آپ کافی بڑے بڑے عمارتیں بنے ہوئے ہیں، اور کچھ ابھی بن بھی رہے ہیں یہاں دیکھیں، لیکن گیٹڈ کمیونٹی کا حساب ہے۔ آپ دیکھیں یہ بالکل سامنے کا گھر ہے، اور جو پڑوس میں ہیں پورے آم کا جھاڑ لگے ہوئے بارڈر سے، بڑا خوش نما ماحول ہے۔ جو لوگ کول کلائمیٹ پسند کرتے ہیں ان کے لیے تو بہت بہتر رہے گا۔ اور اس پراپرٹی کے اونر بھی میرے ساتھ ہے بھائی، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام بھائی۔ جی آپ کا نام؟ جی محمد قاسم۔ جی قاسم بھائی، سب سے پہلے یہ مقام کون سا کہلاتا ہے؟ یہ دی ایمپائر ہے بھائی، دی ایمپائر، یہ وینچر کا نام ہے۔ جی ہاں، ملاپور بالاپور میں آتا، جی نیئر بائی 400 فٹ کی روڈ سے جو ہے نا، آپ کو 500-600 میٹر پہ ہی ہے۔ جی جو 400 فٹ کی روڈ اے آر سی آئی روڈ سے جو اسٹریٹ آ رہی ہے، جی قریب ہے یہ، جی یہ 135 گز ہے پلاٹ پورا، ایسٹ فیس ہے یہ، ایسٹ فیس ہے، جی ہاں۔ اس کا فیس کتنا ہے؟ ایسٹ فیس تو ہے، فیس کتنا ہے؟ 27 فیس ہے، ڈپ جو ہے نا 45 ہے، تو اوور آل 135 گز ہے یہ، 135 گز ہو رہا ہے یہ جو ہے جگہ رہے گی۔ یہ دیکھیں آپ کو سائٹ سے بھی بتا رہا ہوں، دیکھیں اچھا ہے انوائرمنٹ، ابھی آپ بنا کر رہ بھی سکتے ہیں یا اس کو لے کر فیوچر میں اگر آپ بنائیں گے بھی تو اچھا ہی بنے گا۔ یہ دیکھیں تو قاسم بھائی، ابھی یہاں پانی کی کیا سہولت ہے؟ پانی کی جو ماشاء اللہ واٹر ٹینک ہے یہاں پر، جی ٹھیک ہے، اور آپ بور بھی جو ہے نا کرا سکتے ہیں، پانی ماشاء اللہ سے اچھا ہی ہے زمین۔ یہ گرینری جو دکھ رہی ہے حساب سے تو پانی یہاں جلدی نکل جائے گا، کیونکہ خوشنما ماحول، پانی جہاں رہتا ہے وہیں ہوتا ہے۔ جی ہاں، پانی الحمد للہ، پانی جو ہے نا ڈیلی ملتا اپنے کو، ہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، پانی کا کالونی ہے الحمد للہ، پانی کی ہر چیز کی سہولیات ہے ادھر، جی جی۔ اور یہ پلاٹ جو ہے نا ماشاء اللہ ایسٹ فیس کا ہے، آپ کو 27-45 ہے اس کا، جی جی، اور اس کا کوڈ جو ہے اپن 21,000 روپے سے بول رہے ہیں، ان شاء اللہ سلائٹلی نیگیشیبل ہے اس میں۔ جی ڈاکومنٹس کیا رہیں گے؟ ڈاکومنٹس پورے کلیئر ہے، رجسٹری ڈاکومنٹس ہے، رجسٹری ڈاکومنٹ ہے۔
तो आपका फ़ोन नंबर बोले 9398301448 तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आते हुए देखा, अभी तो पब्लिक नहीं है इस वजह से, लेकिन पार्क वगैरह भी बना हुआ है शायद, बच्चों के झूले वगैरह देखा में। काफ़ी सब लोग रह रहे हैं यहाँ पर जी, ऐसा नहीं है बिल्कुल जो है ना अपने को अल्हम्दुलिल्लाह। तो आगे जैसा जैसा जाएंगे इसकी वैल्यूएशन बढ़ने का पूरा चांस है, घर बनते जा रहे हैं ना आगे। जी हाँ, पूरे घर बन रहे हैं और पूरे रह रहे हैं भी लोग यहाँ पर। तो ये जो एरिया है जहाँ तक आपके सिला है वो आपकी जगह है, जहाँ तक अपने सिला है जी दीवार से ये। तो अभी कोई खरीदे तो सर बना सकते हैं ना? जी हाँ बिल्कुल। तो ये बता दीजिए आप मेरे को, कंपनी से तो आप खरीद लिए ना? जी हाँ जी, आपके नाम पे डॉक्यूमेंट्स है? जी हाँ, लिंक्स है पूरे जी। जी मेरे नाम पे रजिस्ट्री है, इंशाल्लाह अपन जो है ना। चलिए देखिए, जो भी इंटरेस्टेड है आइए, पहले देख लीजिए आप लोग डॉक्यूमेंट्स, तो भाई क्लियर है बता दे रहे हैं और उनके नाम पे है, तो आप जब देखेंगे तभी पता चलेगा। तो इंशाल्लाह क्या उम्मीद कर रहे हैं बताएं आप गज की? 21,000 रुपये गज है भाई। 21,000 जी, इंशाल्लाह स्लाइडली निगेशियबल रहेगा। चलिए जो भी इंटरेस्टेड है भाई एक बार नंबर बता दे। 9398301448। चलिए अगर यहाँ का लोकेशन भी मिल जाएगा या आपको मेन रोड पे आके कोई कॉल कर लेंगे तो लाके बता देंगे, एक 15 मिनट पहले भी बोल दिया तो आ जाएंगे। एक आधा घंटा पहले एक बोल दिए तो मैं इंशाल्लाह आ जाऊँगा। तो बता दिया भाई, कूल क्लाइमेट है, आए देखे, मुतमइन होने के बाद आगे बढ़े। जो चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर ले, ऐड दलाना है तो कॉल करें 9985752130। अल्लाह हाफिज़।